ਅਸੀਂ ਬੈਤ ਮੁਰੀਦ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬੈਤ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਨਿਵਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਹਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਦਰਸੇ ਨਜ਼ਾਮੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ? ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਮਜਮੂਆ ਹੈ, ਜਿਸਮ, ਜ਼ੇਹਨ ਔਰ ਦਿਲ, ਜਿਸਮ, ਜ਼ੇਹਨ ਔਰ ਦਿਲ। ਜਿਸਮ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੱਪੜੇ ਪਹਿਨਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਰਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸਮ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਭੇਜਦੇ ਹਾਂ, ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਜ਼ੇਹਨ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਉਸਤਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸਮ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜ਼ੇਹਨ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਉਸਤਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਦਿਲ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੈ। ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਿਉਂ ਪਕੜਨੇ ਆ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪਕੜਨੇ ਆ ਕਿ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਆਪਣੀ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੇ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਦਿਲ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਦਿਲ ਤਿਲਾਵਤ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਣ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਬਾਦਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਸਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ, ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਨਾਲ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਖਿਆਲ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੈਠਿਆ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਵੀ ਬੈਠਿਆ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਬੈਠਿਆ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਖਿਆਲ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਦਿਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਦਿਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ, ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਪੜ੍ਹੋ ਦਿਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਿਰਫ ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਨਹੀਂ, ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਆਫਤ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਆਫਤ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ। ਆਫਤ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਕਰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਡਾਕੇ ਮਾਰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਬਦ ਨਜ਼ਰੀ ਕਰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਬਦ ਕਲਾਮੀ ਕਰਦੇ ਵੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਆਫਤ ਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਹਜ ਕਰ ਲਵੋ ਤੇ ਦਿਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਬੇ ਤੇ ਤਵਾਫ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਜੀ, ਕਾਬੇ ਤੇ ਤਵਾਫ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਉਮਰੇ ਵੀ ਕੀਤੇ, ਤਵਾਫ ਵੀ ਕੀਤੇ, ਹਜ ਵੀ ਕੀਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਨਾਹ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੁਨਾਹ, ਬਾਹਰ ਵੀ ਗੁਨਾਹ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਗੁਨਾਹ, ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੁਨਾਹ। ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਹਜ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇਗਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜਾਂਗੇ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇਗਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜਾਂਗੇ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਵਾਬ ਕਾ ਮਿਲਣਾ ਔਰ ਹੈ, ਦਿਲ ਕਾ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਔਰ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਰਨ ਨਾਲ ਵੀ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਰਨ ਨਾਲ ਵੀ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਲਾਹ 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 ਇਹ ਗੱਲੇ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਉੱਤੇ, ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦਾ ਤੇ ਗੱਲੇ ਦਾ ਕਿਤਨਾ ਫਾਸਲਾ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਇੱਥੇ ਉਤਾਰਨਾ ਤੇਰੇ ਵੱਸ ਦਾ ਰੋਗ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਇੱਥੇ ਨਾ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਉਤਰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਤਿਲਾਵਤ ਨਾਲ ਉਤਰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਰੋਜ਼ ਰੱਖਣ ਨਾਲ ਉਤਰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਹਜ ਕਰਨ ਨਾਲ। ਇੱਥੋਂ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਤਰੇਗਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਉਤਰੇਗਾ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਨੇੜੇ ਦੇ ਰਾਹ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਰਸਤੇ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸਨੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਸੀ, ਉਸਨੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਰੋਕ ਲਵੇ, ਨੇੜੇ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵੀ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹੈ ਤੇ ਨੇੜੇ, ਹੈ ਤੇ ਰਸ਼ੀਦ ਅਹਿਮਦ ਗੰਗੋਈ ਖੈਰਾ ਉੜਵਾ
مولانا رشید احمد گنگوئی جو بند مسلک دے سرخیل عقیدہ اپنا اپنا ایک بات انہاں بڑی پیاری کہی ایک بات انہاں بڑی پیاری کہی انہاں کو پوچھا گیا کہ تسی اتنے عالم ہو گئے تسی قرآن نو بھی جانتے ہو حدیث نو جانتے ہو تمام دین نو جانتے ہو کون گل کر رہے نے مولانا رشید احمد گنگوئی دیوبندی مسلک دے سرخیل انہاں کو پوچھا جا رہا ہے تسا مرشد کیوں پکڑیا تسی امداد اللہ مکی دے مرید کیوں بنے تسی امداد اللہ مکی یہ بھی بڑی عجیب بات ہے نا تینو منع کر دینا مرید پیر نہ پکڑی آپ پیر پکڑ دیں بغیر پیر تو گل نہیں بن دی بغیر مرشد تو گل نہیں بن دی بغیر مرشد تو گل بن دی تو مولانا انور کاشمیری کدی مولانا رشید احمد گنگوئی دے مرید نہ بن دے بغیر مرشد تو گل بن دی کدی مولانا آشف علی تھانوی امداد اللہ بکی دے مرید نہ بن دے کدی بغیر مرشد تو گل بن دی تے حضرت امداد اللہ بکی نور محمد چشتی دے مرید نہ بن دے بغیر مرشد تو گل بن دی تے مولانا رشید احمد گنگوئی کدی امداد اللہ بکی دے مرید نہ بن دے امداد اللہ بکی دے مرید تے مولانا رشید احمد گنگوئی کو پوچھا گیا جناب کدے کولو جو بندی مسلک دے سرخیل جو بندی مسلک دے تسی دوسرے لفظاں وچ انہاں نوں وہابی بھی کہندے ہو جو بندیاں نوں وہابی بھی کہندے ہو جو بندی مسلک دے سرخیل حضرت کون مولانا رشید احمد گنگوئی انہاں کولوں پوچھا گیا جناب تسا امداد اللہ مکی نوں اپنا پیر کیوں پکڑیا کیا تسی قرآن بھی جانتے ہو حدیث بھی جانتے ہو نمازاں بھی پڑھتے ہو روزے بھی رکھتے ہو پورے دین نوں جانتے ہو پھر مرشدی کیوں ضرورت پئی پھر مرشدی انہوں نے بڑا سونا جواب دیتا مسلک اپنا اپنا عقیدہ انہوں نے جواب بڑا سونا دیتا کہنے لگے یار بات یہ میں مٹھائی بنانی بھی جانتا سا مٹھائیاں دے اجزا بھی جانتا سا مٹھائیاں دے جز بھی جانتا سا مٹھائی بنان دے طریقے بھی جانتا سا پر مٹھائی دے ذائقے دا نہیں سی پتا تعریف جا سکتی ہے جیسے کو پوچھنا میٹھا کی ہوتا ہے لیکچر تے دیتا جا سکتا ہے میٹھے تے شوگر تے مٹھاس تے لیکچر تے دیتا جا سکتا ہے جی گنے دے گنے دبنے آ جی انہاں چوں پھر گنا نکلتا ہے اپنا پودا نکلتا ہے وہ گنا بنتا ہے جی اس کو کٹ کے سی شوگر میرے بھیجنے اتنے جا کے شوگر بنتی ہے کھنڈ بنتی یہ ہے لیکچر اگر پوچھا جاتا ہے میٹھا ہے کی یہ کوئی نہیں جا سکتا کسی کو پوچھا نا مٹھاس ہے کی یہ کوئی بھی نہیں جا سکتا تیرے سر تو لے کے آسمان تک ڈگریاں دے ڈھیر لگے ہو لیکن تو دس نہیں سکتا مٹھاس کی ہے میٹھا کی ہے شوگر کی ہے شوگر کی ہے تو لیکچر تے دے سکتا ہے لیکن دس نہیں سکتا کی ہے ایک نوجوان باہر جا رہے ہیں اگو ایک بابا بھی لیا کھیت چو آ رہے سے بابا توجہ کرو بابے کو پوچھا بابا جی میٹھا کی ہوتا ہے وہ بابا بیچارا تھا مدرسے میں گیا نہ سکول میں گیا نہ کالج میں گیا نہ یونیورسٹی میں گیا تو میں پوچھا میٹھا کی ہوتا ہے بابا جی میٹھا کی ہوتا ہے اس نے آخیا پتر میں تینوں کی دسا میں تینوں تو پتا کوئی نہ میں سکول گیا نہ میں کالج گیا نہ میں مدرسے گیا وہ بابے کے جیب نا گڑ کی پیسی سی زبان رکھیا کہنے لگا پتر میٹھا اے ہوندا ہے سانو تو اس بابے دی ضرورت ہے لیکچر دین دی نہیں اے دور لیکچر دا نہیں اے مشاہدے دا دور ہے سانو تے اس بابے دی ضرورت ہے اس طرح سانو دس دے کہ اللہ کی یہ پہچان ہے محمد کا یہ دیدار ہے مرشد دی نگاہ تو بغیر بات نہیں بننی سانو اس مرشد دی ضرورت ہے مرشد کیوں پکڑنے اللہ کی پہچان ہو جائے ایک ہوتا نا لفظ میں کہ میں ادھر بات بڑی گہری دیکھی میں میں ڈاکٹر میں ہمڑا ہو رہے میرا ہمڑا ہو رہا میں ہو رہے میرا ہو رہا
ਮੈਂ ਹੋ ਰਹੇ ਮੇਰਾ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਆਖੋ ਸਾਰਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਲਵੇ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਤਮਾਮ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਹਾਂ لیکن سارو ڈھونڈ دے میں کتھے ہوں میں کتھے ہوں میں کون ہوں میں کون ہوں میں کون ہوں میں کون ہوں اللہ پیپر وچ نہیں آندا اللہ میدے وچ نہیں آندا اللہ گردے وچ نہیں آندا کتھے آندا ہے قلب المومن عرش اللہ مومن دا دل میں رکھا ہے کتھے آندا ہے جی مومن دل وچ آندا ہے دل نو ٹھیک کرنا ہے دل کاہدے نال ٹھیک ہوے گا میں دسا تلاوت نال نہیں عبادت نال نہیں مرشد دی نگاہ نال ٹھیک ہوے گا عبادت دی کہ نگاہ کیا ہوتی ہے نگاہ کی نگاہ کی ہے وہ اقبال نے کیا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے نگاہ ہوتی کی ہے نگاہ نگاہ ہوتی کی ہے اقبال لندن وچ گیا لندن وچ پڑھیا ہے جی تھوڑا نا ذہن سوشلسٹ ہو گیا ایتھے آ کے پاکستان وچ آ کے جج لگنا سی اقبال نے لیکن اتنے تھوڑا نا ذہن جڑا وہ سوشلسٹ ہو گیا تے پھر کی ہویا کسی دی نگاہ ہوئی رومی دی نگاہ ہوئی تے رومی دی نگاہ ہوئی اقبال اپنے تے رومی نو اپنا مرشد کہندا ہے رومی دی نگاہ ہوئی نگاہ ہوئی تے اقبال دا منہ اس لندن وچ جا کے پڑھ کے نا دوسرا مروی علم پڑھ کے ذہن پھر گیا اس سے رخ پھر گیا کعبے والا رخ پھر گیا محمد والا رخ پھر گیا اللہ والا رخ پھر گیا جب رخ پھر گیا نا تے نگاہ ہوئی کس دی رومی دی رومی دی نگاہ نے چردے والوں پھیر کے پھر لیندے کی چردے والوں پھیر کے پھر دور پھر یہاں تے پھر اقبال نے کہ اسی نگاہ ہے مرد مومن سے بدن جاتے ہیں نگاہ کی ہوتی ہے تیرے پتہ نہیں نگاہ کی ہوتی ہے مرشد نگاہ کی ہوتی ہے دیکھو نا شراب ہوتے نا شراب تے لکھ وار قرآن پڑھ شراب پاک نہیں ہو سکتا بے شک نہیں ہو سکتا لکھ وار کلمہ شریف پڑھو شراب پاک نہیں ہو سکتا لکھ وار درود شریف پڑھو شراب پاک نہیں لیکن مرشد دی نگاہ ہو جائے ولی دی نگاہ ہوئے تے شراب دودھ ضرور بن جاتی ہے دودھ ضرور بن جاتی ہے تو مرشد دی نگاہ پنیر رو پاک کر سکتی ہے مرشد دی نگاہ جڑی باطن نو پاک کر دیے تے مرشد اسی کیوں پکڑنے ہاں مرشد اس واسطے پکڑنے اللہ دی پہچان ہو جائے اللہ دی پہچان ہو جائے میں تو سنا ہر کوئی سارے کو اپنے مقصد داندا ہے بس آخری بات اس بعد دو ہر کوئی سارے کو جڑا بھی آندا ہے اپنے مقصد داندا ہے ہونا چاہیے اپنے پیر کو دعا کرانی ہے او پیر کر رہے اگر تقدیر نہ بدلے اسی اس پیر نو مندے ہی نہیں تقدیر نہ بدلے مرشد کامل تو بغیر کامل مرشد تو بغیر مرشد کیوں پکڑنے اللہ دی پہچان ہو جائے میں دس ایسا کہ ہر کوئی اپنے مقصد کا سارے کو جڑا بھی آنا ہے اپنے مقصد ضرور آنا ہے مرشد کو آنا ہے کاروبار واسطے دعا کراؤ اولاد واسطے دعا کراؤ اپنی دکان واسطے دعا کراؤ فصلوں واسطے دعا کراؤ جڑا آنا ہے اپنے مقصد واسطے آنا ہے نا آنا چاہیے اپنے پیر کو آنا چاہیے لیکن ہر کوئی اپنے مقصد کا ہر کوئی اپنے مقصد سارے مقصد کا کوئی دکھا چاہیے ہر کوئی اپنے ہر مرید اپنے مقصد واسطے آتا ہے لیکن کوئی مرشد کے مقصد بھی ہونا چاہیے مرشد کیوں پکڑنے مرشد اس واسطے پکڑنے اللہ دی پہچان ہو جائے بس ایک ہی گل اللہ دی جڑا پیر اللہ دی پہچان نہیں کرا سکتا جڑا پیر اللہ دی بڑی ذمہ داری دی بات ہوندی ہے جڑا پیر اللہ دی پہچان نہیں کرا سکدا جڑا پیر نبی دا قرب نہیں دے سکدا او پیر نہیں ہو سکدا پیر وہی ہوے گا جڑا خدا دا قرب دے وے گا مصطفیٰ دا دیدار دے وے گا چورسی دا مرید ہوئے نے جی نماز پانچ وقت نماز بعد اللہ دا ذکر ایک تسبیح یا حیو یا قیوم ایک تسبیح دے پاک جڑا سنگے نے